آسانی آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کے تمام پریشانیاں دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے، اللہ پاک آپ کے تمام سے گرا گبیرا گناہوں کو معاف کر دے. آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ لے کر آئی ہوں، بہت ہی نایاب اور بہت ہی بلند و بالا اور بہت ہی اعلیٰ وظیفہ ہے. یہ وظیفے کا طریقہ جو پہلے میرا وظیفہ تھا اس سے تھوڑا مختلف ہے. تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ اگر آپ کو کسی سے محبت ہے یا چاہت ہے، تو جو سامنے والا ہے، جو طالب ہے، اس کو تو چاہت ہے لیکن مطلوب جو ہے اس کو نہیں چاہتا یا نہیں اس کے عزت کرتا اور نہ ہی اس سے پیار کرتا ہے. تو یہ جو ہے خاص کر خواتین کے لیے ہوتا ہے. اگر شوہر کا مسئلہ ہو تو وہ خواتین کرے، اگر شوہر اگر بیوی کا مسئلہ ہو تو پھر وہ شوہر کرے. تو ان کے لیے بھی بہت جائز یہ جو میں آپ کو آج بتانے جا رہی ہوں، علم بہت ہی نایاب ہے. تو اس کا طریقہ پتا کیا ہے؟ آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے، یا تو اگر آپ فیملی میں ہو یعنی کہ گھر میں ہو اور اس گھر میں وہ چیز پہنچا سکتے ہو یا میٹھا کوئی پہنچا سکتے ہو، تو پھر آپ نے مٹھائی کے اوپر یا کسی میٹھی چیز کے اوپر دم کر کے تو یہ اس کو کھلانی ہے. تو انشاءاللہ اس کے اندر محبت کی جو بلندی ہے وہ باوقار ہو جائے گی، اور نمبر دو اس کے اندر ایک ایسی آگ سی لگ جائے گی جب تک وہ آپ سے ملے گا نہیں، جب تک آپ کے پاس نہیں آئے گا اس کو سکون نہیں آئے گا. یہ بہت نیا وظیفہ ہے، یہ آپ لازمن کیجیے گا. نمبر دو اس کا ایک اور طریقہ ہے کہ آپ نے یہ جو آیات مبارکہ سکرین پر چل رہی ہے سورہ یوسف کی ہے، 29 اور 30 آیاتیں ہیں یہ، ٹھیک ہے. 29 اور 30 کے درمیان کی آیت سورہ یوسف کی نایاب آیاتیں ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ آپ لازمن کیجیے گا. یوسف سے لے کے یوسف آرزو، یہاں سے لے کے فصلال مبین تک آپ پڑھیں گے، ٹھیک ہے. اور یہ سکرین سے آپ اتار لیں گے تو انشاءاللہ اتنی بےچینی ہو جائے گی اس کو کہ جب تک وہ آپ سے ملے گا نہیں، یا جب تک وہ آپ سے ملے گی نہیں اس کو سکون نہیں آئے گا. نمبر دو، اگر آپ اسی صورت کی آیات کو کاغذ میں لپیٹ کر اپنے بازو پہ باندھ لو، ٹھیک ہے، اپنے بازو پہ پانی نہ لگنے دو، اپنے بازو پہ باندھ لو اور خوشبو تھوڑی سی لگا لو، تو آپ یقین کریں جب تک مطلوب یعنی کہ طالب کے پاس نہ پہنچ جائے، طلب کرنے والے کے پاس نہ پہنچ جائے، تب تک اس کو سکون نہیں آئے گا. دن رات کو اس کو ایسی بے چینی لگے گی اور اسی کی یاد ستائے گی. یہ بہت نایاب وظیفہ ہے، لازمن کیجیے گا. اسی وظیفے کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اگر آپ کے ساتھ کوئی ایسا مسئلہ ہے جو آپ لائیو نہیں شیئر کر سکتے تو ای میل پر آپ بات کر سکتے ہیں، اور اگر ای میل پر بھی بات نہیں کر سکتے تو پھر کمنٹس پہ بات کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ آپ کی جتنی بھی مشکلیں پریشانیاں ہیں ضرور حل کی. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے، جادو، جنات، اسیب، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے، رشتوں کی پریشانی، رزق کی بندش، کاروباری پریشانی، کاروباری بندش، باہر جانے کا مسئلہ، باہر جانے کی بندش، یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا، پریشانی، ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو، تو اپنی اس بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں. میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی. کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے، کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے، بچوں کی شادی کا، پیار کا، محبت کا، کسی بھی قسم کا، اپنے پیاروں کو پانے کا، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، اپنی اس بہن کو یاد کریں، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اور احادیث کو پھیلائیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں. اگر آپ کو حدیث سنتے ہیں اور اس کو آگے بھیج دیتے ہیں، اس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری نسلیں سنور جائیں، آپ کی آل اولاد اور آنے والی نسلیں اس حدیث کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں. لوگوں تک جتنی بھی میری ویڈیوز ہیں وہ پہنچائیں تاکہ ان کو احادیث سننے کا موقع ملے. جو میں پریشانی آپ کی حل کرنے کے وظائف بتاتی ہوں، عمل بتاتی ہوں، وہ بھی لوگوں تک پہنچیں گے اور لوگوں کی مدد ہوگی. اور ایک انسان کی جان بچانا یا پریشان حال ایک انسان کی پریشانی کو ختم کرنا ایسے ہیں جیسے پوری دنیا کی خلقت کی پریشانی کو ختم کرنے کے برابر. جزاک اللہ خیرہ.